वेलकम करते हैं हम आप सबको, जितने हमें वॉच करते हैं। न्यू व्यूवर से दरख्वास्त है कि वीडियो को एंड तक देखा करें ताकि इस कलाम के वसीला से आप बरकत पाएं। आप जानते हैं कि खुदा ने जब आदम को बनाया तो उसने पूरी तरह से खुदा ने अपने जैसा उसको बनाया, उसने अपनी शक्ल शबीह पर बनाया। और हमें कुछ बातें हैरान कर देती हैं कि जब खुदा ने उसको ऐसे बॉडी पार्ट्स बनाए दिए, उसने अपना दम फूका, और हमें इस बात का हो सकता इल्म ना हो कि जब इंसान कोई भी सांस लेता है, हर सांस में उसकी सांस जो बोलती है, आपने कभी चेक किया है? जो सांस बोलती है वो यहोवा का नाम है, कि हर सांस में आप उस यहोवा का नाम लेते हैं। कोई डॉक्टर, दुनिया के मिलियन बिलियन डॉक्टर, कोई भी जो इंसान की बॉडी पार्ट्स है उसमें अपनी तरफ से कोई चीज ऐड नहीं कर सकते। अगर वो उसमें कोई चीज ऐड्स करेंगे तो इंसान की जो शेप है, जो खुदा ने इंसान का सॉफ्टवेयर बनाया है, ऐसा जब वो अपनी तरफ से कोई चीज ऐड करेंगे तो वो अच्छा नहीं लगेगा, वो खूबसूरती नहीं रहेगी। इसीलिए खुदा ने आदम को बनाया और इतना खूबसूरत बनाया और इतनी अक्ल बख्शी, समझदारी इनायत की, और उसने कहा क्या आदम, जो जमीन पर मैंने चीजें बनाई हैं इनका सारा इख्तियार मैं तुझे देता हूँ। यहाँ तक कि आदम ने सब जानवरों के नाम रखे। आप जानते हैं कि हवा का नाम भी आदम ने रखा। मेरे अजीजों, हमें सोचने की जरूरत है कि खुदा ने हमारे अंदर इतनी अक्ल और दराई पैदा की है, लेकिन फिर भी हम खुदा की तरफ रजू क्यों नहीं लाते हैं? हम खुदा से क्यों किनारा करते हैं? आप जानते हैं कि जब तक पतरस, अंद्रियास, यूहन्ना, यकूब मछलियां किनारे पर पकड़ रहे थे तो उनके हाथ में कोई मछली नहीं आई थी। जब हम खुदा से रिलेटेड होते हैं, जब हम खुदा के साथ चलते हैं, तो हमारे अंदर कौन सी एबिलिटी पैदा होती है, कौन सा ऐसा सॉफ्टवेयर पैदा हो जाता है कि हम उस आवाज को जो हम बोल रहे हैं कैसे फटाफट बोलते हैं। जब हम खुदा के साथ रिलेटेड होते हैं तो खुदा जैसी हमारे अंदर अक्ल और दनाई आती है। उसने जब सुलेमान जो था, जब खुदा के साथ वो रिलेटेड था, खुदा को उसने खुश किया, खुदा के लिए उसने कुर्बानी दी, खुदा के साथ चला, तो खुदा ने उसे कहा कि बता मैं तुझे क्या दूं, मांग। और उसने कहा कि मुझे अक्ल और दनाई। किसने अक्ल और दनाई दी? खुदा ने। वो आपको भी अक्ल और दराई बख्शना चाहता है। आप उसके लिए क्या करते हैं? हमें करने की जरूरत है ना। अगर हम उसकी शक्लो शबीह पर बनाए गए हैं तो उसकी महिमा के लिए बनाए गए हैं, उसकी वर्शिप के लिए बनाए गए हैं, उसको धन्यवाद कहने के लिए बनाए गए हैं। फिर हम दुनिया की पूजा क्यों ज्यादा करते हैं? फिर हम गैर बुतों के पीछे क्यों जाते हैं? बाइबल ऐसा बयान करती है कि जो गैर मबूदों को मानते हैं उनके गम बढ़ जाएंगे। हम गम में रहते हुए भी खुदा की तरफ नहीं आते हैं। हम इतने ढीठ हो चुके हैं। आज जरूरत है कि हम ढीठ ना बने। अगर उसने हमारे अंदर ऐसे सॉफ्टवेयर पैदा किए हैं कि हम औरों के लिए भलाई के मंसूबे रखें, औरों के लिए भलाई पैदा कर सके, तो हमें करनी चाहिए। इन बातों से भागना नहीं चाहिए। आज हम कर क्या रहे हैं? हमारी लाइफ में हो क्या रहा है? हम सफर क्यों कर रहे हैं? हम स्ट्रगल क्यों कर रहे हैं? क्योंकि हम लाइफ को दो हिस्सों में बांट देते हैं। हम ये समझते हैं कि जो हमारी चर्च लाइफ है या घरेलू लाइफ है वो और है, और जो हमारी बिजनेस लाइफ है, जो हमारी कारोबारी लाइफ है वो और है। नहीं मेरे जीजो, अगर आप ये समझते हैं तो आप गलत समझते हैं, क्योंकि लाइफ एक ही है, रास्ता एक ही है, और वो रास्ता तंग जरूर है, लेकिन उस रास्ते में आगे मौत नहीं है, और वो रास्ता यीशु मसीह है। मैं आपको बताता हूं कैसे। आप जानते हैं कि जब आप ईमानदारी से बिजनेस करेंगे तो वो आज नहीं, कल नहीं, परसों तरसों चरसों वो आपका बिजनेस जो वो स्ट्रांग होगा। लेकिन जब आप उस बिजनेस को बेईमानी के साथ जोड़ेंगे, रिश्वतखोरी के साथ जोड़ेंगे, तो आपका बिजनेस स्ट्रांग नहीं होगा, बल्कि आपका बिजनेस फेल होगा। पतरस, यकूब और यूहन्ना ईमानदारी से काम कर रहे थे, उनका बड़ा बिजनेस था। बाइबल बयान करती है कि उन्होंने मजदूर रखे हुए थे अपनी कश्तियों पर, जो मछलियों को हिस्सों में बांटकर मार्केटों में फरोख्त करते थे। लेकिन जब यीशु मसीह ने कहा कि आओ मेरा पीछा करो, तो उन्होंने एकदम सोचा नहीं, ना यीशु मसीह को जवाब दिया कि हमारा इतना बड़ा कारोबार है, हम किसी के हवाले कर रहे हैं। वो सब कुछ छोड़कर, बाइबल ऐसा बताती है, वो सब कुछ छोड़कर यीशु मसीह के पीछे चले। और यीशु मसीह ने उनके साथ एक वादा किया कि मैं तुमको आदमगीर बनाऊंगा। उनके वसीला से आज कितने लोग बरकत पा रहे हैं। आपके वसीला से भी लोग पाना चाहते हैं बरकत। क्या आप तैयारी कर रहे हैं इस बात के लिए कि हम खुदावंद के लिए कुछ करें, खुदावंद के किंगडम के लिए कुछ करें, उसके कामों को सरंजाम दें, बाइबल को अपने हार्ट में रखें? अगर हम खुदा की शक्लो शबीह पर बनाए गए हैं तो हमारी आदतें ऐसी क्यों नहीं है? हमारा रवैया ऐसा क्यों नहीं है? हम फेथफुलनेस क्यों नहीं रखते? हमारी कहाँ गई? ये तंबीह है
کلام ہمیں تمیز سکھاتا ہے، خوشخبری بھی ضرور ہے، لیکن وہ ہمیں ساتھ ساتھ گائیڈ بھی کرتا ہے، وہ ایک رستہ دیتا ہے، ایک پلاننگ دیتا ہے، ایک منصوبہ دیتا ہے کہ جس رستے پر چل کے ہم نے اس کنگڈم کے سفر کو طے کرنا ہے، کیونکہ ہم اس دنیا میں رہتے ہوئے پردیسی اور مسافر ہیں۔ اگر ہم اس لائف کو سمجھ نہیں رہے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ ہم ابھی تک خدا کو نہیں سمجھے ہیں، خدا کو نہیں جانے ہیں۔ جو خدا کے ہماری لائف میں منصوبے ہیں ہم ان کو بالکل ویسٹ کر رہے ہیں، ہم ان پر کام نہیں کر رہے ہیں۔ اگر ہم خدا کے منصوبوں پر کام کرنا چاہتے ہیں، اگر اس نے شکل و شبیہ پر اپنی پر بنایا تو اس کا کوئی مقصد ہے، بڑی پلاننگ ہے آپ کی لائف میں کہ آپ بھی اس کے بیٹے اور بیٹیاں ہیں۔ اگر ہم اس کے بیٹے اور بیٹیاں نہیں بننا چاہتے تو یہ آپ کی مرضی ہے، لیکن وہ آپ کو اپنے بیٹے اور بیٹیاں بناتا ہے۔ آپ جانتے ہیں کہ جب آپ سانس لیتے ہیں تو اس کا نام نکلتا ہے یہوہ کا، یسوع مسیح کا۔ جب بھی آپ سانس لیتے ہیں، آپ کبھی اپنے آپ کو اس جگہ سمجھے تو صحیح۔ آپ جانتے ہیں کہ آپ جب زمین پر رہتے ہیں تو لوگ آپ کے کاموں سے، آپ کے رویے سے آپ کو لوگ پہچانتے ہیں کہ آپ کس کیٹیگری کے لوگ ہیں، کس کیٹیگری میں آپ ایکسپلین کرتے ہیں۔ اگر آپ کا رویہ، آپ کا بول چال، آپ کی چال ٹیڑھی نہیں ہے تو آپ بالکل خدا کے کاموں میں انوول ہیں۔ اور اگر آپ خدا میں رہتے ہوئے بے ایمانی کی طرف دھیان رکھتے ہیں تو آپ خدا کے کاموں میں نہیں ہیں۔ جس طرح بتا رہا تھا کہ آپ کی لائف ایک ہی ہے۔ اگر آپ بزنس پر جا کر اور آپ کی زبان اور آپ رشوت خوری میں چلے جاتے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ آپ کلیئر نہیں ہیں۔ اگر آپ گھریلو لائف میں سمجھے کہ ہم یہاں نیک بنے، ہماری طبیعت ایسی ہو، ہماری زبان سے کوئی برا الفاظ نہ نکلے، تو ایسا ہی آپ کو اپنی بزنس لائف میں بھی ہونا پڑے گا، آپ کی کاروباری لائف میں بھی ہونا پڑے گا۔ آپ کے اندر سچائی ہونی چاہیے، جو سچائی پر چلتے ہیں وہ ہمیشہ قائم رہتے ہیں۔ آپ جانتے ہیں اندریاس اور پطرس اور یعقوب یوحنا کے بزنس قائم رہے، ان کے بزنس چلتے رہے، کیونکہ انہوں نے وہ کام کیا جو خدا نے کہا تھا، انہوں نے یسوع مسیح کا پیچھا کیا۔ آج یسوع مسیح ہمیں فرماتے ہیں کہ تم بھی میرا پیچھا کرو، میں تم کو آدمگیر بناؤں گا۔ اگر آپ اس کلام کو ریسیو کرتے ہیں، سمجھتے ہیں، آپ جانتے ہیں کہ خدا ہماری لائف میں بڑے کام کرنا چاہتا ہے، بڑے منصوبے رکھتا ہے۔ اس نے اپنی شکل و شبیہ پر اسی لیے ہمیں بنایا کہ وہ ہماری لائف میں اپنی منصوبوں کو پورا کر سکے، لیکن ہم سمجھتے نہیں ہیں۔ ہم دنیا کی بھیڑ میں اتنے گم ہو چکے ہیں، ہمیں نہ تو خدا کی سمجھ آتی ہے، نہ اس کے کلام کی سمجھ آتی ہے، اور نہ اس کے لوگوں کی سمجھ آتی ہے۔ جب ہم اس کے لوگوں کی باتوں کو سنیں گے، ہم کلام کو ریسیو کریں گے کہ یہ سارا کلام یسوع مسیح تک پہنچنے کا ایک راستہ ہے، یہ کلام خدا ہے۔ بائبل میں یوں مرقوم ہے کہ ابتدا میں کلام تھا اور کلام خدا کے ساتھ تھا اور کلام ہی خدا تھا، وہی مجسم ہو کر آیا۔ آپ کلام کو سمجھیں، آپ کلام پر عمل ایمان رکھیں، توکل رکھیں خدا پر، وہ آپ کو اچھی لائف دینا چاہتا ہے۔ ہم اولڈ ٹیسٹامنٹ پڑھتے ہیں تو خداوند نے کہا کہ میرے کہنوں کو اچھی سے اچھی چیزیں دی جائیں، تیل سب سے ودیا، پیسہ وافر مقدار میں۔ جتنے لوگ پیسہ کماتے تھے وہ لاویوں اور کہنوں کو دیتے تھے۔ بائبل میں آپ جب کام کریں گے خدا کے لیے تو آپ بھوکے نہیں رہیں گے۔ جب اپنے شاگردوں کو یسوع مسیح نے بھیجا جو اس کے ڈسائپل تھے خدمت کے لیے، تو اس نے فرمایا کہ نہ تم 2 جوڑی کپڑے لینا، نہ 2 جوڑی جوتے لینا، ایک لاٹھی لینا اور جاؤ میرے کنگڈم کے لیے کام کرو۔ جب وہ گئے انہوں نے خوشخبری پھیلائی، تو جب وہ واپس آئے تو یسوع مسیح نے ان سے پوچھا کیا تمہیں کسی چیز کی کمی ہوئی؟ تو انہوں نے کہا کہ اے استاد ہمیں کسی چیز کی کمی نہیں ہوئی۔ جب آپ اس کے کام کے لیے نکلیں گے تو آپ کو کسی چیز کی کمی نہیں ہوگی، ہر چیز پرووائڈ مہیا یہوہ کرے گا۔ یہ اس کا وعدہ ہے کہ میں اپنے مانگنے والوں کو شرمندہ نہیں رہنے دوں گا، لیکن بات یہ ہے کہ سب سے پہلے ہم نے اس کی بادشاہی کے لیے کام کرنا ہے، تبھی یہ ساری چیزیں ملیں گی۔ اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہم خدا کی بادشاہی کے لیے کام کریں تو یہ ساری چیزیں آپ کے پیچھے ہوں گی۔ جب آپ اس کا کام نہیں کر رہے ہیں، کام آپ دنیا داری کے کر رہے ہیں، اور آپ پھر مانگتے ہیں، اس لیے مانگتے ہیں کہ اپنی عیش و عشرت میں اڑائیں، اسی لیے خدا آپ کو نہیں دیتا۔ خدا دینا چاہتا ہے، وہ چاہتا ہے جتنے آپ مانگنے میں بے تاب ہوتے ہیں، خدا بھی اس سے زیادہ دینے میں بے تاب ہوتا ہے کہ میں اپنے لوگوں کو دوں، کیونکہ آپ نہیں جانتے کہ اتنے بڑے آج بھی سونے کے پہاڑ، ہیروں کے پہاڑ ایسے ہیں جو آج تک انسان کی سمجھ سے باہر ہیں، جو آج تک انسانوں کو نہیں ملے ہیں۔ سمندروں میں رستے ہیں، بادلوں میں رستے ہیں، یہ کس نے بنائے ہیں؟ خدا نے بنائے ہیں، اور آپ نے اس کو دماغ دیا ہے۔ کیا جس نے آپ کو اتنی بڑی سوچ دی ہے،
کیا اس کی کتنی سوچ ہوگی۔ اسی لیے خدا نے کہا کہ میرے جو سوچ ہے، جس طرح آسمان زمین سے بلند ہے، اسی طرح میری سوچ تمہاری سوچوں سے بلند ہے۔ خدا کی سوچ ہماری سوچوں سے بلند ہے۔ میرے عزیزو، وہ آپ کے لیے بڑے منصوبے رکھتا ہے، آپ ان منصوبوں کو سمجھے۔ میرا ایمان ہے کہ آج اس کلام کے وسیلہ سے آپ برکت پائیں گے۔ اور جاتے جاتے ہم وہی بات کہیں گے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کیا کریں۔ جتنے نیو ویور ہیں، واچ کرتے ہیں ہماری ویڈیو کو، آپ ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کیا کریں اور بیل آئیکن کے بٹن کو پریس کر دیا کریں۔ تو خداوند اس کلام کے وسیلہ سے آپ کو برکت دے۔ آج آپ سمجھیں گے کہ ہماری لائف جو ہے وہ ایک ہی لائف ہے، اور ہم اس لائف کو یسوع مسیح کے لیے استعمال کرنا ہے۔ آمین۔